अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के हमारे ओपिनियन का टाइटल है स्टडी स्किल्स। नीदा मुलजी आथर हैं जी। आज की ओपिनियन में हम देखेंगे कि हम अपनी स्टडी स्किल्स को किस तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं। अमूमन हम में ये टेंडेंसी रुझान पाया जाता है कि हम कहते हैं कि चलो यार आज नहीं तो कल पढ़ लेंगे, कल नहीं तो परसों पढ़ लेंगे, यानी कि डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं। जो हमारे टास्क होते हैं, टारगेट होते हैं, उसको डिले करते हैं, या फिर हम एक टाइम टेबल बना लेते हैं, एक दो दिन हफ्ता हम उससे स्टिक रहते हैं और फिर हम उस टाइम टेबल को भी फॉलो करना छोड़ देते हैं। तो ये तमाम चीज़ें कैसे हम इनको ओवरकम कर सकते हैं, आज की ओपिनियन में हम ये तमाम चीज़ें स्टडी करेंगे। मोस्ट स्टूडेंट्स हु एंड अप अचीविंग देयर टारगेट्स डू सो बिकॉज दे बिलीव दे कैन। बहुत सारे स्टूडेंट्स अपना टारगेट्स इसलिए अचीव कर लेते हैं कि वो अपने आप पे यकीन रखते हैं कि उनमें ये सलाहियत पाई जाती है कि वो ये टारगेट अचीव कर सकते हैं। वट स्किल्स डू स्टूडेंट्स नीड्स टू स्ट्रीम लाइन देयर स्टडिंग एबिलिटीज़। कौन सा ऐसी स्किल्स की ज़रूरत है स्टूडेंट्स को ताकि वो अपनी स्टडिंग स्किल्स को, एबिलिटी को स्ट्रीम लाइन कर सकें। इन तमाम स्किल्स को आज की ओपिनियन में हम स्टडी करेंगे। इसके अलावा मैंने अलग से एक प्ले लिस्ट बना दी है जिसमें हम एजुकेशन के आपको तमाम जो ओपिनियंस होंगे आपको वहाँ पे मिलेंगे। इसी तरह से एक प्ले लिस्ट होगी जिसमें अफ़गानिस्तान से रिलेटेड जो आर्टिकल्स हैं आपको वहाँ पे मिलेंगे, और उसके साथ साथ हम इकानमी पे, और अगर कोई और दूसरा टॉपिक आपके माइंड में है तो हम उसकी भी प्ले लिस्ट बना लेते हैं ताकि हम जब इकट्ठा अगर स्टडी करना चाहें तो हमें वो तमाम उस जो इवेंट है उससे रिलेटेड तमाम आर्टिकल्स, एजुकेशन हो गया, जेंडर इक्वलिटी का मामला हो गया, इन तमाम के एक ही जगह पे मिल जाएं। एज आई वाज रिसर्चिंग एन ऑप्ट टर्म फॉर माई नीस हैबिट ऑफ स्टेरिंग एट हर बुक। मैं एक टर्म के लिए, अप्रोप्रिएट टर्म के लिए सर्च कर रही थी अपनी भतीजी के लिए, जिसकी ये आदत थी कि वो अपनी बुक को घूरती रहती थी विद द बेस्ट ऑफ इंटेंशंस एंड नॉट बीइंग एबल टू डाइव इनटू द चैप्टर्स। उसके इरादे अच्छे होते थे लेकिन वो चैप्टर्स के अंदर डाइव नहीं कर पाती थी जिनको रिवाइज़ करने की ज़रूरत होती थी। आई हैपन टू कम अक्रॉस एन इंटरेस्टिंग वर्ड। मेरे माइंड में एक बहुत ही दिलचस्प वर्ड आया। डैश लगा के फ्लो ऑफ सेंटेंस ब्रेक करके बताती हैं कि वो लफ्ज़ है लैंग्विशिंग। लैंग्विशिंग होता है फेलिंग टू मेक प्रोग्रेस। इट फिट इनटू हर कॉन्टेक्स्ट, ये उनके कॉन्टेक्स्ट में फ़िट होता है। वो हैंग अराउंड करती हैं, बेस्ट के लिए एम करती हैं, टास्क को स्किट करती हैं, नॉट रियली डेल्विंग इनटू इट, और इसकी रीच इनसाइड नहीं करती। मैनी स्टूडेंट सफ़र फ्राम सिंड्रोम। बहुत सारे स्टूडेंट इस सिंड्रोम से सफ़र करते हैं जिसको डिस्क्राइब हम कर सकते हैं कि नॉट नोइंग हाउ टू स्टडी। ये हम नहीं जानते कि हमने पढ़ना किस तरह से है। दे डू नॉट नेसेसरली लैक डायरेक्शन और एम्बिशन। उनकी डायरेक्शन या एम्बिशन की उनमें कमी नहीं होती। दे सिंपली डू नॉट नो। वो सिर्फ ये नहीं जानते कि किस चीज़ की ज़रूरत है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप कंपेटिटिव एग्ज़ाम की एग्ज़ाम्पल ले लें तो लोगों को ये मालूम नहीं होता कि कौन सी बुक पढ़नी है, कौन सा टॉपिक कौन सी बुक से करना है, कौन से टॉपिक स्किप करने हैं, कौन से टॉपिक अच्छे तरीके से तैयार करने हैं। तो स्मार्ट स्टडी इज़ आल्सो नेसेसरी विद हार्ड वर्क। सम आर लॉस्ट इन ए सी ऑफ रिसोर्सेज। बहुत सारे लोग सी ऑफ रिसोर्सेज में गुम हो जाते हैं। वेयर द इंफॉर्मेशन ओवरलोड इज़ ह्यूजली ऑफ पुटिंग। जहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन का ओवरलोड होता है वो उनको ऑफ पुट कर देता है। सम हैविंग पनिशिंग ट्यूशन शेड्यूल। जिनके कुछ लोगों के जो शेड्यूल्स होते हैं ट्यूशन के वो बहुत ज़्यादा सख्त होते हैं। दैट लीव देम गैस्पिंग फॉर सम टाइम अवे फ्राम बुक्स। जो कि वो गैस्प कर रहे होते हैं बुक से दूर जाने के लिए कुछ टाइम के लिए। सम सफ़र फ्राम द फियर ऑफ फेलोर। कुछ लोग नाकामी से डरते हैं। दैट इंश्योर्स दे स्टे क्लियर ऑफ बुक्स। जिसकी वजह से किताबों से दूर रहते हैं। दैट डिमांड टाइम एंड अटेंशन। जिनके लिए वक्त और तवज्जो की ज़रूरत होती है। मतलब 3 फैक्टर हम देखें। बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज इकट्ठे करना भी अच्छा नहीं है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज के अंदर खो जाएंगे। आप उनको जो टॉपिक्स हैं उनको अलग-अलग करके नहीं पढ़ पाएंगे। इसी तरह से आपका अगर शेड्यूल सख्त है, आप ये नई अकेडमीज़ ज्वाइन की हुई हैं और आप सारा टाइम अकेडमीज़ में दे रहे हैं तो आपको खुद से टाइम नहीं मिलेगा बुक्स पढ़ने के लिए। इसी तरह से जो नाकामी का खौफ है ये भी आपको रोकेगा पढ़ने से। फॉर दोज लाइक मी। बहुत सारे ऐसे लोग जैसा कि मैं हूँ। मेकिंग एन अटैम्प्ट टू हेल्प आवर यंग वंस। कोशिश करना अपने यंग वंस की हेल्प करने के लिए, स्टडी हैबिट्स डेवलप करने में। इट मे बी पर्टिनेंट टू रिमेंबर दैट। ये रेलिवेंट हो सकता है ये याद करने में कि काज ऑफ लैंग्विशिंग इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट एज द नीड टू स्टीयर दैम इन ए प्रोडक्टिव डायरेक्शन। जो वजह है लैंग्वेज करने की, लैग बिहाइंड करने की, प्रोग्रेस ना करने की, ये इतनी अहम नहीं है जितना कि प्रोडक्टिव डायरेक्शन में इनको स्टीयर करना है। ड्राइंग अप स्टडी शेड्यूल इज़ सेल्फ डिफीटिंग एक्ट। अगर आप कोई स्टडी का शेड्यूल बनाते हैं तो ये सेल्फ डिफीटिंग एक्ट है। दोज ऑफ अस हु हैव एक्सपेरिमेंटेड विद इट। हम में से वो लोग जिन्होंने इसके साथ तजुर्बा किया है वो अच्छी तरह
سے جانتے ہیں کہ جتنا تباہ کن ہو سکتا ہے کسی بھی انڈیویجول کے لیے کہ آپ اس لسٹ کو دیکھیں جو کہ آپ نے ڈراپ کی ہے ود گریٹ کیئر اٹینشن تھارونیس پینسٹیکنگلی only to find that not one slot on it has been successfully ticked off اور یہ فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے کہ اس پہ ایک سلاٹ ٹک آپ نے نہیں کیا. not all of us are blessed with the ability to follow schedules diligently. ہم تمام لوگوں میں یہ قابلیت نہیں ہوتی تھی کہ ہم اس شیڈیولز کو ان ٹائم ٹیبل کو ود کیئر اینڈ کانشینٹیسنیس کے ساتھ فالو کریں. the inability to study goes by many names. یہ جو ناکامی ہے اسٹڈی کرنے کی اس کے بہت سارے نام ہو سکتے ہیں. لینگویشنگ، پروکریسٹینیٹنگ، ڈیلے کرنا، اوائڈ کرنا، اسکیپ کرنا، یہ کچھ نیمز ہیں ڈسکرائب کرنے کے لیے ڈیپ روٹڈ فینامنا کو جو کہ بہت سارے طلباء کی زندگیوں کو پلے کرتا ہے. لائک موسٹ ایلمنٹس، بہت ساری بیماریوں کی طرح دا ٹرک از ٹو کیچ اٹ ارلی، اس کو جلدی پکڑنا ہے، اینڈ نپ اٹ ان دا بڈ، اور اس کو سپریس یا ڈسٹرائے کرنا ہے ارلی اسٹیجز میں. انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، موٹیویشن فار مینی برائٹ اسٹوڈنٹس ڈز ناٹ کم فرام ایکسٹرنل انفلوئنسز. بہت سارے اسٹوڈنٹس کے لیے جو موٹیویشن ہوتی ہے اس بیرونی ذرائع سے وہ نہیں آتی. دا ینگر جنریشن کین ناٹ بی ڈریگڈ لائک اے ہرڈ آف شیپ. جو نوجوان نسل ہے اس کو بھیڑوں کے ہرڈ کی طرح نہیں چلایا جا سکتا. ہسٹری نریٹیوز ان کو یاد نہیں کرائے جا سکتے، میتھ فارمولاز یا پوئٹری انالیسز. دس از یوٹیوبر جنریشن، یہ یوٹیوبرس کی جنریشن ہے. دیٹ ول اونلی لرن وٹ کیپچرز دیئر امیجنیشن. یہ صرف وہی چیزیں لرن کریں گی جو ان کے امیجنیشن کو کیپچر کریں گی. دا وائی مسٹ آئی لرن دس، مجھے یہ کیوں پڑھنا چاہیے، یہ ایسا کویسچن ہے جس کو ایڈریس کیے جانے کی ضرورت ہے اس سے پہلے کہ انفارمیشن کسی ڈائریکشن میں سینڈ کی جائے. اس کے میننگ اور کنٹیکسٹ کیا ہیں لرننگ کے، یہ اسٹیبلش کیے جائیں ایک لنک کے ذریعے نیسیسٹی کے اور ایکسپیرینس کے. وٹ اسکلز دے ریلی نیڈ، کن مہارتوں کی ان کو ضرورت ہے اسٹریم لائن کرنے کے لیے اپنی اسٹڈی ایبلٹیز کو. ٹائم مینجمنٹ جو ہے یہ obvious ون ہے، سب سے زیادہ اہم ہے. غالباً اٹ وڈ سرو اس ٹو ریکگنائز دیٹ ٹائم از پرسیڈ ڈفرینٹلی بائی ڈیجیٹل نیٹیوز. کیونکہ اگر آپ اپنے ڈیجیٹل نیٹیوز کو دیکھیں تو اب وقت کو مختلف طریقے سے دیکھا جاتا ہے. ہو لائک ٹو براؤز اے مائل اے منٹ تھرو اے ریلم آف ڈیٹا انفارمیشن، جو کہ ایک منٹ میں بہت سارا ڈیٹا کو پہنچ سکتے ہیں وہاں تک. دیٹ وڈ ہیو ٹیکن دیئر اینسیسٹرز نو لیس دین اے ہاف ایئر، جن میں ان کے جو آباء و اجداد ہیں ان کو تقریباً آدھا سال لگ جاتا ہے اتنا ڈیٹا کمپائل کرنے میں، جو ابھی آپ ایک منٹ میں کمپائل کر لیتے ہیں. ڈیوائڈنگ ٹاسک انٹو اسمال چنکس، اپنے جو آپ کا ٹاسک ہے اس کو چھوٹے چنکس میں ڈیوائڈ کریں. ریوزٹ کریں ورکس کو زیادہ کنسٹرکٹیو وے سے، بجائے اس کے کہ آپ مل اوور کریں لانگ چیپٹرز پہ گھنٹوں تک ان کو پڑھتے رہیں. وائل اسٹڈنگ اور پڑھتے ہوئے ان کو اس بات کی بھی ضرورت ہے کہ اپنے ہینڈ کے ساتھ بھی کچھ کریں، یعنی کہ یہ اگر آپ ٹائپ کر سکتے ہیں تو ٹائپ کریں. اسے یہ ایسے دور ہے جس پہ آپ 3 ڈیوائسز ایک ساتھ چلا سکتے ہیں، آپ نے دیکھا ہے. اور زیادہ آپ اگر آپ کے پاس گرافک انفارمیشن ہو تو آپ اس کو اچھے طریقے سے یاد رکھ سکتے ہیں بجائے ٹیکسچوئل انالیسز کے. ان کلاس میں بھی ہمیں ضرورت ہے کہ اسٹرکچرڈ اپروچ اپنائی جائے گرافک انفارمیشن کو دیکھنے کے لیے. ہیئرنگ دیئر ٹیچرز ٹاک اباؤٹ اٹ ان دا کانٹیکسٹ، ٹیچرز کو یہ سنتے ہوئے کہ وہ اس کانٹیکسٹ کے بارے میں بات کریں، ایگزامپلس کے ساتھ، ڈیمانسٹریشنز کے ساتھ. سیئنگ وٹ دے ہیو ہرڈ الاؤڈ، یہ کہتے ہوئے کہ انہوں نے کلیئرلی سنے انہوں نے کیا کہا ہے. سامرائز کریں اپنے اس پیئرس کے ساتھ، کلاس فیلوز کے ساتھ، اس کو رائٹ کریں اپنے ہی ورڈز میں، پیرافریز کریں. اس سے یہ ان کو چیزوں کو ریٹین کرنے میں اور ریویژن کرنے میں زیادہ آسانی ہوگی. یعنی کہ اپنے نوٹس بنائیں سمپلی آپ. اسٹوڈنٹ کی اگر ایکٹیو انوالومنٹ رہتی ہے لرننگ پروسیس میں تو یہ کرٹیکل ہے، اہم ہے اسٹڈی اسکلز ڈیولپ کرنے کے لیے، جو نہ صرف سرو کریں گی ان کی اکیڈمک لائف میں بلکہ آلسو ہیو اسپل اوور بینیفٹس ان دیئر کیریئرز، بلکہ ان کے کیریئر میں بھی ان کے فوائد ہوں گے. اسٹوڈنٹس کو پڑھانا اور کریٹ تو ان کے مائنڈز میں ایک میپ کریٹ کرنا چاہیے اور چیزوں کی وضاحت کرنی چاہیے کی انفارمیشن کے ساتھ. ویرائٹی آف ڈائیگرامز یوز کرنی چاہیے تو اس کی وجہ سے پیسیو لرننگ ہو سکتی ہے، نوٹس بنا سکتے ہیں وہ. اینڈ اگنور لیٹر بیکاز دا ٹیکسٹ میں ٹو ڈانٹنگ ٹو ریوزٹ. اور جو گرافک انفارمیشن ہے اس کو ریٹین کر سکتے ہیں کیونکہ جو ٹیکسچوئل انفارمیشن ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتی ہے کہ اس کو ریوزٹ کیا جائے، اس کو ریوائز کیا جائے. مطلب آپ نے ایک بک پڑھ لی، اس کو دوبارہ سے پوری بک پڑھنا آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے، اس لیے بہتر ہوتا ہے آپ ان کو گرافیکل فارم میں یا پھر جو بھی آپ کو آسان لگے اس فارم میں آپ اس کے نوٹس بنا لیں. سسٹم آف ٹرائیج ڈیولپ کرنا چاہیے. ٹرائیج ہوتا ہے ڈیسائیڈ دی آرڈر آف ٹریٹمنٹ، آپ کی کس طرح سے آپ نے اپنے کام کو ٹریٹ کرنا ہے، آپ کی پلاننگ کیا ہے. وداؤٹ کانشیس ریزننگ انسٹنکٹیولی اٹ فالوڈ دا ایمرجنسی ڈپارٹمنٹس ویئر ٹاسک آر پریورٹائز. تو یہ ٹرائیج ہمارے پاس جو ہے یہ کنسیپٹ آتا ہے ایمرجنسی ڈپارٹمنٹس پہ، جہاں پہ جو ٹاسک ہیں وہ پریورٹائز کی جاتی ہیں ریکوائرڈس کے مطابق، ارجنٹ ایکشن کے مطابق، اور ان کو کامیابی سے استعمال کیا جا سکتا ہے اسٹوڈنٹس کی ہیلپ کرنے کے
کے لیے کہ وہ اپنے اسٹڈی ٹاپکس کو کمپارٹمنٹلائز کر سکیں. ٹرائیج کی مدد سے اوور ویلمنگ جو انگزائٹی ہے، پریشانی ہے جو اسٹوڈنٹس فیل کرتے ہیں، اس کو کم کیا جا سکتا ہے، اور انفارمیشن اوور لوڈ کو بھی کم کیا جا سکتا ہے، اور بہت ساری کوششیں کی جا سکتی ہیں کہ کام کیا جائے تمام سبجیکٹس پہ سائملٹینیسلی ایک وقت میں. ایک اور جو یوزفل ٹیکنیکس ہے جو یہ سوچتے ہیں کہ ڈیلے کیا جائے اور ٹیچ کر سکتے ہیں اپنے پیئرس کو، ٹھیک ہے، جو ڈیلیئنگ مطلب کہ ہم آج نہیں کل پڑھیں گے، تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنے جو پیئرز ہیں، ایج فیلوز ہیں، کلاس فیلوز ہیں، ان کو پڑھانا شروع کر دیں. روایتی طور پہ جو اسٹڈی گروپس ہیں وہ پرووائڈ کرتے ہیں ایک موقع کولیبوریٹیو ورک کا فرینڈلی انوائرمنٹ میں، لیکن اس کے لیے اسٹرینجنٹ اسٹرکٹ ڈسپلن کی ضرورت ہوگی، پلاننگ کی ٹرم میں، فوکس کی، اور اسے اسٹک رہنے میں. جو مینٹورشپ ہے ڈل کی جانب سے، اس کو ایکٹیولی ٹیچنگ نہیں کہہ سکتے، بٹ اسپیئر ٹائم کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹس کی ہیلپ کرنے کے لیے، سیلف ٹیسٹ کے لیے اپنا ورک وہ ٹیسٹ کر سکیں اسمال چنکس میں، تو یہ ان کے پروگریس کو ٹریک کرنے میں ایک اچھا قدم ہو سکتا ہے. بہت سارے اسٹوڈنٹس ایونچولی یہ فگر آؤٹ کر لیتے ہیں کہ کیا پروسیسز ان کے لیے کام کر رہے ہیں. ود اے بیٹ آف انکریجمنٹ، تھوڑی سی حوصلہ افزائی کے ساتھ اور لاٹ آف سیلف بلیف کے ساتھ، بہت سارے اسٹوڈنٹس جو اچیو کر لیتے ہیں اپنے ٹارگیٹ کو، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اندر یہ صلاحیت ہے اپنے ٹارگیٹ کو اچیو کرنے کی. یہ جی بریف انالیسس تھا اوپینین کا اسٹڈی اسکل سے ریلیٹڈ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.